اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم عزیز اللہ. محترم ناظرین، آج میں بات کر رہا ہوں بالوں کے اندر جوئیں اور لیکھیں. یہ ہماری زبان پنجابی میں کہتے ہیں جواں تے لیکھاں پہ گئی ہیں. یہ اکثر لڑکیوں کو ہوتا ہے یا بڑی عمر کی خواتین کو بھی ہوتا ہے. لڑکیوں میں زیادہ پائی جاتی ہے یہ تکلیف، کیونکہ کالج میں جاتی ہے نا، تو کالجز میں جاتی ہیں تو وہاں پہ مختلف کسی لڑکی کو بھی یہ جوئیں اور لیکھیں ہوں تو وہاں سے دوسری کو بھی لگ جاتی ہیں. تو اس کے لیے ہماری بچیاں بڑی پریشان رہتی ہیں کہ سارا دن وہ سر میں خارش ہی کرتی رہتی ہیں. تو اس کے لیے بڑا کامیاب نسخہ پیش کر رہا ہوں، تو وہ آپ بنا لیں تو وہ بچیاں لگائیں، انشاءاللہ وہ جوئیں اور لیکھیں ختم ہو جائیں گی. تو نسخہ یہ ہے کہ ایک تولہ پارا لے لیں، پارے کو صاف وغیرہ نہیں کرنا، ویسے ہی لے کر برتن میں ڈال لیں. آدھی چٹا کی کڑوا تیل لے لیں، یہ تارے میرے کا تیل ہے، وہ بھی اس میں ڈال دیں. اس کو اس طرح ہلائیں، اس طرح ہلا کے تو بالوں میں لگا دیا کریں. تھوڑا سا تیسرا حصہ چوتھا حصہ لگا دیا، رات کو لگا دیا تو صبح کو سر کو دھو لیا صابن سے. تو یہ انشاءاللہ تین چار دفعہ لگانے سے جوئیں اور لیکھیں ختم ہو جائیں گی اور اس تکلیف سے آزادی مل جائے گی. تو اس کو بنائیں، دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم.